खलेरे भाई, चिचेरे भाई, तायरे भाई, फुपेरे भाई, मुमेरे भाई, इनसे पर्दा करना नहीं करना? अरे बोलो जी बहना, पर्दा करना ना होता घरों में? हाँ नहीं बोल रहे तो मैं समझ गया कि नहीं होता। ये मसला है, ये पर्दा करना, और ये पर्दा करने पे इज्जत मिलेगी। ये मत समझो कि देवर से पर्दा करेंगे तो क्या हो जाता, क्या समझेंगे लोग। लोग कुछ नहीं समझते। जैसे अब कर्नाटका की बहनों के पर्दा करने पे लोग कुछ गलत नहीं समझ रहे, पूरे दुनिया के इंसाफ पसंद लोग साथ खड़े हैं। अगरचे वो ईसाई हो, यहूदी हो, सिख हो, गैर मुस्लिम हिंदू हो, जो कैसे कैसे मजहब के होंगे, जो इंसाफ पसंद हैं वो हर मौके पर फितरत वाले आमाल में साथ देगा। घर में पर्दा करना। एक साहब बोल रहे थे, नहीं वो हमारे बहना बचपन से हम लोग साथ में गुजार के बड़े हुए तो भाई अब हम लोगों के बीच क्या पर्दा करते। अरे अल्लाह ताला को नहीं मालूम, अल्लाह के नबी को नहीं मालूम? ये आयात, ये अहकाम सूरह नूर में, सूरह अहज़ाब में पर्दे के मौजूद है। जो बहनें यहां आ रही है उन बहनों से कहता हूं, जो पढ़ने वाली बहनें हैं, अपनी बाजी से पूछो, आयतें मालूम करो, याद कर लो, आयत पढ़ो, तर्जुमा याद कर लो, मतलब समझो अपने बाजी से, और मालूम करो कि मैं गलत बोल रहा हूं या सही बोल रहा हूं। पर्दा करना उनसे। जिनसे शादी पॉसिबल है उनसे पर्दा फर्ज है। खलेरे भाई, चिचेरे भाई, तायरे भाई, मुमेरे भाई, फुपेरे भाई, फिर इन भाइयों के अलावा देवर, जेठ, नंदोई, बहनवई, सबसे पर्दा है। कैसे मालूम करें, कैसे याद करें? आसान शक्ल बताता हूं। जिनसे शादी पॉसिबल है उनसे पर्दा कंपलसरी। जिनसे शादी, बोलो, जिनसे शादी पॉसिबल है यानी मुमकिन है, शादी हो सकती है, उनसे पर्दा क्या है? फर्ज है, पॉसिबल, कंपलसरी है पर्दा। और जिनसे शादी नहीं हो सकती उनसे पर्दा नहीं है। अब किनसे शादी नहीं हो सकती, किनसे शादी हो सकती, ये पूरी तफसील बाजी के पास समझ लेना। मैं मुख्तसर में बता देता हूं। शादी किन किन से नहीं हो सकती बस वो समझ लो, तो शादी किन किन से हो सकती वो खुद ब खुद समझ में आ जाता। और जिन जिन से शादी हो सकती उनसे पर्दा क्या है? बोलो ना, पर्दा जरूरी है, फर्ज है। अब देखो, पहले नंबर पे वालिद कौन है? वालिद, अब्बा। अब्बा से शादी हो सकती बेटी की? नहीं हो सकती, तो अब्बा से पर्दा है? नहीं है। उसके बाद है भाई। भाई से शादी हो सकती बहन की? नहीं हो सकती, कभी नहीं हो सकती जिंदगी में, तो भाई से पर्दा है? नहीं है। तीसरे नंबर पर है बेटा। बेटे से शादी हो सकती अम्मा की? नहीं हो सकती, तो बेटे से पर्दा नहीं है। शौहर तो शौहर ही है, शौहर से तो शादी हुई तो शौहर बना। पांचवें नंबर पे मामू। मामू से शादी हो सकती है भांजी की? नहीं हो सकती। छठवें नंबर पे चचा। चचा से शादी हो सकती है भतीजी की? नहीं हो सकती। तो क्या मतलब निकला? मतलब यह निकला कि ये ऐसे लोग हैं, ये 6 मर्द ऐसे हैं जिनसे जिंदगी में कभी भी शादी इम्पॉसिबल है, तो इनसे पर्दा है? पर्दा नहीं है। क्या मतलब पर्दा नहीं होने का? पर्दा नहीं होने का मतलब यह है उनके सामने बैठ सकते, उनके साथ बात कर सकते, उनको चेहरा अपना दिखा सकते, दोनों हाथ खुले रहे, दोनों पैर खुले ऐसा बैठ सकते नॉर्मल घर में, उनके सामने बुरखे की जरूरत नहीं, नकाब की जरूरत नहीं। यह मतलब है पर्दा नहीं होने का। यह मतलब समझ में आ गया सबको? नहीं आया? सर का दिख रहा आया तो फिर बोलो ना, डर रहे गई को। क्या इस्माइल साहब जीएसटी लगा गए इन लोगों के ऊपर? अच्छा, वहां बाजी बैठे हुए ना इसलिए डर रहे शायद। बाजी बोले शायद जीएसटी लगा देती हूं, आवाज निकाले तो बोल के, वहां का वहां सुने आटे साहब बोले तो भी बस है। तो समझ में आ गया ना ये बात कि पर्दा क्या है, किस पर है? ऐसा आदमी जिससे शादी हो सकती उनसे पर्दा करना। अब ये जिनसे नहीं हो सकती वो समझ लिए, एक 2-4 और समझ लेंगे फिर बात आगे बढ़ाएंगे। एक है देवर। देवर है ना, कौन सा देवर? का मतलब शौहर का भाई। अगर शादी के मौके पे बजाय शौहर से शादी होने के, शादी के मौके पे शौहर से शादी होने के बजाय देवर से शादी की अगर बात होती, शादी शौहर से हो गई,
شوہر سے نہیں ہو کے اگر رشتہ دیور کی طرف جاتا، بھیج سکتے تھے نہیں بھیج سکتے تھے؟ بھیج سکتے تھے نا. اب شوہر تو ہٹا دو، اب شوہر نہیں ہے ابھی کوئی، دو بھائیاں ہیں، بڑا بھائی چھوٹا بھائی. بڑے بھائی سے رشتہ ہوا، بڑے سے نہیں ہو کے چھوٹے سے ہوا، ہوتا تھا نہیں ہوتا تھا؟ ہو سکتا تھا نا. یعنی وہ بھی شوہر بن سکتا تھا لیکن نہیں بنا. شوہر بن تھا لیکن نہیں بنا. اب آگے ایک اور شکل سنو. اگر آگے زندگی میں شوہر کا انتقال ہو گیا کسی وجہ سے، اللہ نہ کرے کسی بہن کے ساتھ ایسا ہو، اللہ ہر بہن کا جوڑا سلامت رکھے، اگر کسی کے ساتھ ایسا ہو جائے کہ ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا، تو دیور بھاوس سے شادی کر سکتا نہیں کر سکتا؟ کر سکتا. تو معلوم یہ ہوا کہ زندگی میں کبھی بھی شادی پاسبل ہے، ضروری نہیں ہے شادی کرنا، کبھی بھی پاسبل ہے. تو پردہ کیا ہے؟ فرض ہے. دیور سے پردہ کیا ہے؟ فرض ہے. یہی مثال جیٹ کی، یہی مثال نندوئی کی، یہی مثال بھیجان کی. کس کی؟ بھیجان کی. بہن وہی ہے، بڑی بہن سے شادی ہوئی تو کیا بنے انہوں؟ بھیونے بنے، بھیجان بنے. اگر بڑی بہن سے نہیں ہو کے اب جو لڑکی ہے چھوٹی بہن، اس سے ہو سکتی نہیں ہو سکتی؟ ہو سکتی تھی نا. اب اگر بڑی بہن کا انتقال ہو گیا، اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ میں یہ واقعہ پیش آئے، تو پھر وہ جو پہلے بہن وہی تھا، وہ چھوٹی بہن سے شادی کر سکتا نہیں کر سکتا؟ کر سکتا. تو مطلب یہ نکلا کہ جب شادی کر سکتا تو اس سے کیا ہے؟ پردہ کرنا ہے. اس کے سامنے نہیں نکل سکتے، بہنوئی سے ہاتھ نہیں ملا سکتے، بہنوئی کے ساتھ مل کر برتھ ڈے سیلیبریٹ نہیں کر سکتے. بولے کہ ایک بچی بولی کہ ہمارے بھیجان اتنی خوشی سے میرے واسطے میری سالگرہ پہ برتھ ڈے پہ کیک لے کے آئے، اب جا کے ایک ساتھ ہمارے گھر میں ہم لوگ کیک کھانے والے ہیں. اگر بہن وہی لائے سو کیک نہیں کھائے تو بیچاروں کا دل ٹوٹ جاتا، ناراض ہو جاتے. یہ سوچ کے انہوں جا کے کیک کھا لیے. اچھا کرے غلط کرے؟ کیا اسماعیل صاحب آپ صحیح کرے؟ سرکار بولے سرکار دکھ رہا، زور سے بولنا. غلط کرے نا؟ غلط کرے. اچھا کرے صحیح کرے غلط کرے. تو اب آپ بتاؤ، بہن وہی، دیور، ننند، نندوئی، جیٹ، یہ لوگ ناراض ہو جائے تو زیادہ نقصان ہے یا نبی ناراض ہو گئے تو زیادہ نقصان؟ نبی ناراض ہو گئے زیادہ نقصان ہے. اب آج کیا چل رہا گھر میں؟ ارے نہیں صاحب دیور صاحب آئے ہوئے ہیں، اب میں زمانے سے ہم لوگ بیٹھتے بات چیت کرتے، کچھ بھی نہیں ہے، بے تکلفی ہے. اب میں اتنے سالوں سے سامنے بیٹھتے بیٹھتے اچانک نہیں بیٹھی تو اچھا دکھتا کیا بول کے بول. اچھا دکھنے کا نام دین ہے؟ اچھا دکھو نہ کو دکھو. غلط کیا ہے؟ غلطی ہے. غلطی ہے، نقصان ہی ہے. اب ایک آدمی موز ہے، اب وہ موز جو ہے سو آدمی چھلکا لگے ہوا بیچتا، چھلکا لگے ہوا خریدتا. خریدے کیسا بھی خریدو، چھلکا نکال کے کھانا ہے نا، کیسا بھی چھلکا نکال کے کھانا ہے. اب نہیں بولتے اتنے زمانے سے اتنے سالوں سے میں موز چھلکے نکال کے کھا رہی ہوں نا، اب وہ بنڈی پہ چھلکے نکال کے بیچ رہا انہیں، خریدے تو کیا ہوتا بول کے بول سکتے؟ کتنا بھی کرو چھلکا نکال کے کھانا ہے نا، نکال کے کھاتے. چھلکا نکلا ہوا خریدتے نہیں؟ خریدتے. کیوں نہیں خریدتے بھائی؟ اس لیے کہ غلطی ہے. آپ وہ موز بنڈی پہ چھلکا لگے اور آج تو ہی خریدتے، چھلکا نکل گیا تو بولتے ہیں کتنے کیڑے کتنے کیا لگا کے اس کے اوپر دھول لگی گرد لگی، بلکہ خریدتے کوئی غلطی ہے. ہم کو سمجھ میں آؤ مت آؤ، غلطی ہے. صحیح ہے چاہے سمجھ میں آؤ یا نہ آؤ. دیور سے، جیٹ سے، نندوئی سے اور بھیجان سے کیا کرنا ہے؟ سخت پردہ کرنا، سخت پردہ. اب کوئی بہن بولتی ہے ارے اتنے زمانے سے نہیں کرے نا مول صاحب، اب اچانک کیسا کرنا؟ تو اچانک مت کرو، دھیرے دھیرے کرو، دھیرے دھیرے شروع کرو. جب پردے کے احکام آئے تو ایک خاتون کے بارے میں، صحابیہ کے بارے میں لکھا ہے، گھر کو دوڑتے دوڑتے آئی، تیز سے آئی. ان کے شوہر پوچھے کہ بھئی کیا بات ہے، ایسا تیز سے کئی تو بھی آ گئے، اور کیا بات ہے؟ جاتے وقت تو کچھ بھی نہیں تھا، یہ چادر کہاں سے لے کے آئے آپ؟ بولے ابھی اللہ کے رسول نے سنایا کہ عورتوں پر پردہ فرض ہو گیا ہے، تو جس کے گھر میں تھی ان کے گھر سے اپنے گھر تک بغیر پردے کے آنا بھی گوارا نہیں کیا. چادر عاریتن لے کے سر پہ ڈھانپ لے کے پردہ کر کے گھر کو آئی. ایسا عمل تھا. کر سکتے نا؟ کر سکتے. بلکہ یہ مثال رکھے اللہ میاں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم ایک ساتھ کیسا کرتے بولے تو ایسا کرتے. سنو صحابیہ کی مثال، اور بہت واقعات ہے لیکن اب وقت ہو رہا ہے ہمارے پاس. کر سکتے نا سب؟ پھر بھی اگر کسی کو مشکل ہے ایک ساتھ اب بھی کیسا کرنا بول تو
دھیرے دھیرے شروع کرنا. پہلے بے تکلف بات کرتے تھے, سامنے بیٹھ جاتے تھے, گھر میں آ گئے انہوں ایک کرسی پہ, اپن ایک کرسی پہ بیٹھ جاتے تھے. تو اب آہستہ آہستہ پہلے کیا ہے, اندر ٹھہر کے, پردے میں ٹھہر کے بات کرنا شروع کر, کمرے میں ٹھہر کے بات کرنا دھیرے دھیرے. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ آگے چلتے چلتے ایسا بات کرو کہ ان کو نظر نہیں آنا, اندر ہے انہوں باہر ہے, ویسا بات کرے. یا پھر موقع ہے, ایسی حالت آ گئی کہ سامنے بیٹھنے کا جو موقع آ گیا تو اپنی اوڑھنی سے چہرہ چھپا لے کے بیٹھو, پورا جسم چھپا لے کے بیٹھو. ایسا دھیرے دھیرے کرتے کرتے عمل آتا زندگی میں. کریں گے نا سب انشاءاللہ, کریں گے.